بمبا بہدائیں خون کی ندیاں بہدائیں چاہے بمبے بہدائیں سادھی یہی ہوگی شری سکھدیو بھی بتا رہے مہاراج پریچھت آج وہ بوڑے باپ کی نہیں چلتے ادھر لڑکیاں بھاگی اور رکمڑی کو جا کر کے خبر دی ہے کہ مہاراج نے تمہارا دولہا چن لیا لیکن تمہارے بھائی رکو چندیل کے راجا سسرال کے لیے ٹیکا بھیج رہے ہیں جو یہ بات کہیے لوگوں رکمڑی ایک دم سے پیٹ کو پکڑ کے بیٹھ گئی کہنے لگی بہنا یہ خوشخبری تھی نہ خوشخبری تمہیں موت کی خبر دے رہی تھی تو زیادہ اچھا تھا کیوں اس کے نام کے بدلے میں میری چمڑی مل جائے تو کنہی آکے نہ سارو جیبن ایسی بیتیت کر دیئے ہم من کو میت اور کاؤنائے منائے لڑکیاں تو چلی یہ رکمڑی بیچ آنگ میں پیٹ کر کے اور بھگوان کنہی آکے نہوں لے لے بلک بلک کے رون لگ اور ہم تو ایک ہی بات کہیں گے لوگوں جس سنسار میں آکر کسی کا کسی سے پریم نہ ہو بھائی بھائیو آج رکمڑی بیچ آنگن میں بیٹھ کر کے رونے لگی اپنی سکھیوں سے کہا بولی ارے میرے دل کی سنو سہے Yeah!
अगर गलबहियां पड़ी तो मेरे कन्हैया के न सारू जीवन हम ऐसे व्यतीत कर दिए हम मन को मीत और काबू नाय बनाए।